السلام علیکم دوستو، ایوری تھنگ ایزی چینل میں خوش آمدید۔ دوستو، سعودی وزارت داخلیہ نے کرفیو میں مزید سختی کر دی اور یہ کرفیو مزید 5 ایریا میں لگا دی گئی ہے، جو کہ دوستو یہ علاقے مدینہ منورہ کے ہے، جس میں حیہ الشریفات، حیہ بنی ظفر، حیہ قربان، حیہ الجمعہ، اسکان کے کچھ علاقے اس میں شامل ہیں اور اس کے ساتھ بنی خدرہ جو ہے، ان علاقوں میں 24 گھنٹے کے لیے پابندی لگا دی گئی ہے، 24 گھنٹے کے لیے کرفیو لگا دی گئی ہے۔ ابھی ان لوگوں کے گھر سے 24 گھنٹے نکلنے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ یہ جو دوستو 5 علاقے ہیں جس میں پابندی لگا دی گئی ہے، یہ تمام مدینہ منورہ کے علاقے ہیں جس میں کرونا وائرس کے زیادہ کیسے ریکارڈ ہوئے ہیں۔ اس ایریا میں مکمل طور پر 24 گھنٹے کے لیے پابندی لگا دی گئی ہے۔ ابھی کوئی بھی اس علاقے کا جو رہائشی ہے، سعودی ہے، غیر ملکی ہے، وہ 24 گھنٹے گھر سے نہیں نکل سکے گا۔ ابھی دوستو آ جاتے ہیں، اگر ان لوگوں کے گھر سے نکلنے پر پابندی لگا دی گئی ہے 24 گھنٹوں کے لیے، تو یہ لوگ کیا کھائے گا، کیا پیے گا، اس کا جو ضروریات ہے وہ کون فراہم کرے گا؟ تو دوستو، اس میں جو پہلا شرط ہے، سعودی وزارت العمل، سعودی وزارت موارد البشریہ و تمنیہ اجتماعیہ، ان لوگوں کو تمام جو بقالے کے غذائیہ مواد تمنیہ ہے، کھانے پینے کے بقالے کے جو اغراض ہے، جو چیزیں ان لوگوں کو چاہیے، پانی وغیرہ چاہیے، سعودی وزارت العمل ان لوگوں کو فراہم کرے گا، اور ان لوگوں کے گھر کے دروازے کے سامنے اس کو وزارت العمل جو چیز اس کو چاہیے وہ فراہم کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، اگر کسی کو وزارت صحت کے متعلق، یعنی کسی کو دوائیات کی ضرورت ہے، دوائی چاہیے، کوئی چھوٹا موٹا کوئی مسئلہ ہے، کوئی ٹریٹمنٹ چاہیے، تو سعودی وزارت صحت ان لوگوں کے گھر کے دروازے پر آ کر ان لوگوں کا جو ضروریات ہے وہ فراہم کرے گا۔ اس کے علاوہ دوستو، جو توصیلات منزلی ہے، یعنی گھروں میں جو سامان لانے والے ہیں، اس کو کسی چیز کا ضرورت ہے، جو مطاعم والے ہیں، وہ تمام اس سے استثنا ہے، وہ ان لوگوں کے گھروں میں ان لوگوں کا سامان جو چیز چاہیے، کھانے کا چاہیے یا کوئی اور توصیلات اس کو چاہیے، تو ان کے گھر میں فراہم کر دیا جائے گا، ان لوگوں کو یہ استثنا ہے۔ لیکن دوستو، اس ایریا کے جو لوگ ہیں، جو حیہ الشریفات ہے، بنی ظفر، قربان، جمعہ، اسکان کے کچھ ایریا ہے اور بنی خدرہ کے علاقے جو ہے، یہ لوگ 24 گھنٹے اپنے گھر سے نہیں نکل سکتے ہیں، اور یہ پابندی جو ہے، یہ جو کرفیو ہوئے، یہ 24 گھنٹے والا آج 10 اپریل سے شروع ہو چکی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔